अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं आस्ट्रो हीलर और मैं हूं आपका अपना एम शहजाद। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका अप्रैल का आखिरी हफ्ता कैसा रहेगा। 26 अप्रैल से 2 मई तक आपके लिए कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं अभी सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नए आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। बुरज हमल, आपकी हैसियत में इजाफ़ा होगा, कोई अहम फ़ैसले कर सकेंगे। नए कारोबारी मुआहदे करते वक्त आपको मोहतात रहना चाहिए। शरीकार का तावन हासिल होगा, आपकी हैसियत व शख्सियत में भी इजाफ़ा होगा। किसी अहम तकरीब में हिस्सा लेने का इम्कान है। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी तकालीफ में कमी चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लो बनवा कर अपने पास रखनी चाहिए, जो कि आपके लिए फ़तेहनामे का काम भी करेगी। बुरज सौर, मिले जुले हालात होंगे, माली मुनाफे का इम्कान है। इस सिलसिले में शरीकार के साथ तावन की ज़रूरत होगी। इसके साथ माली लेन देन करते वक्त अपने गम और गुस्से का इजहार ना करें। दूर दराज से अहम खबरें मिलेंगी जो कि आपके लिए खुशी का बायस होंगी और कामयाबी का पैगाम लाएंगी। किसी नए प्रोजेक्ट पर काम शुरू कर सकेंगे, नए मुआहदे अमल में ला सकेंगे। इस दौरान एहतियात और दानिशमंदी की ज़रूरत है। गफलत और लापरवाही किसी नुकसान का मौजब बन सकती है। इस सिलसिले में तजर्बाकार अफराद की राय से भी आपको फ़ायदा और नताइज अच्छे हासिल होंगे। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी तकालीफ में कमी चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लो बनवा कर अपने पास रखनी चाहिए, जो कि आपके लिए फ़तेहनामे का काम भी करेगी। बुरज जौज़ा, माली फ़वाइद का हसूल मुमकिन होगा। रोमानवी माहौल तवज्जो का तालिब होगा। सफ़र मुफीद रहेगा और कामयाबी का इम्कान है। तलीमी अमूर में दिलचस्पी बढ़ेगी। निजी तरक्की के लिए कोशा रहेंगे और तरक्की का अंसर गालिब रहेगा। ट्रैफिक के मामलात एहतियात के तालिब होंगे। अपने असाब पर ज़्यादा तवज्जो और दबाव ना डालें। काम की ज़्यादती पर परहेज़ करें क्योंकि ज़हनी और जिस्मानी थकावट दूर करने के लिए आपको आराम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत महसूस होगी। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी तकालीफ और परेशानियों से ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लो बनवा कर अपने पास रखनी चाहिए, जो कि आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी। बुरज सरतान, माली वक्त का सामना हो सकता है। ज़िम्मेदारियों में इजाफ़ा भी होगा। फजूल कामों में अपना वक्त ज़ाया ना करें। सफ़र पेश आने का इम्कान है। अफसरान बाला का तावन शामिल हार रहेगा। शरीक हयात की सेहत जिस्मानी का ख़ास ख्याल रखें। घरेलू मामलात तवज्जो के तालिब रहेंगे। माली मामलात में मुनाफा हासिल कर सकेंगे। बाज़ गैर शादी शुदा अफराद की शादी की बात चल सकती है। नए कारोबारी मुआहदे ज़ेरे गौर रहेंगे। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी तकालीफ और परेशानियों से ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लो बनवा कर अपने पास रखनी चाहिए, जो कि आपके लिए फ़तेहनामे का काम भी करेगी। बुरज असद, आपको मिले जुले हालात से दो चार होना पड़ेगा। मुश्तरका काम में मामला तय करते वक्त एहतियात से काम लें। किसी मामले में इख्तलाफात का खदशा है। हालात में बेहतरी होगी। रोमानवी माहौल काफ़ी ज़्यादा बेहतर होगा। माली मसाइल पर काबू पा लिया जाए। किसी घरेलू मसले पर शरीक हयात से इख्तलाफ राय का अंदेशा है। कारोबारी मामलात में मुनाफे का इम्कान है। समाजी सरगर्मियों से लुत्फ़ अंदोज़ भी हो सकते हैं। नए माली मंसूबे बना सकेंगे। दोस्तों की तरफ से खुशी मिलेगी। आपकी निजी कोशिशें आपके लिए खुशियाँ लाने का बाइस बनेगी। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी तकालीफ में कमी चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लो बनवा कर अपने पास रखनी चाहिए, जो कि आपके लिए फ़तेहनामे का काम भी करेगी। बुरज सुंबला, मुलाजमत पेशा अफराद अपने फ़राइज़
منصبی احسن طریقے سے ادا کر سکیں گے۔ گھریلو ماحول میں خوشگواری رہے گی، صحت جسمانی قدرے بہتر ہوگی۔ رشتہ داروں کے ساتھ کسی غلط فہمی کی بنا پر کشیدگی پیدا ہونے کا خدشہ ہے۔ گھریلو حالات سنوارنے میں مدد ملے گی، روحانی ماحول سازگار رہے گا۔ کام کے سلسلے میں آپ مصروف رہیں گے۔ گزشتہ لمحات کے بارے میں سوچنے کی بجائے آنے والے وقت کی منصوبہ بندی کر لی جائے، کام کے لیے نیا جذبہ پیدا ہوگا۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھنی چاہیے، جو کہ آپ کے لیے فتح نامے کا کام بھی کرے گی۔ برج میزان گھریلو تنظیم و آرائش کی تبدیلی کے سلسلے میں مصروف رہیں گے۔ اپنے معاملات میں دوسروں کی طرف سے مداخلت کا امکان ہے۔ کسی لڑائی جھگڑوں سے گریز کریں، بلکہ قانونی مسائل میں الجھنے سے بھی اجتناب کریں۔ بچوں یا اپنی قریبی ساتھی کی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ اہم امور حسب منشا طے پائیں گے۔ بعض تجربہ کار اور مخلص دوستوں کا بھی تعاون حاصل رہے گا۔ آپ کی صحت جسمانی میں بہتری ہوگی۔ سفر کے سلسلے میں موسم اور حالات موقف نہیں رہیں گے۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھنی چاہیے، جو کہ آپ کے لیے فتح نامے کا کام بھی کرے گی۔ برج عقرب گھریلو امور میں دلچسپی لے سکیں گے، سماجی امور میں بھی حصہ لے سکیں گے۔ شریک حیات کی صحت جسمانی کا خاص خیال رکھیں۔ بعض افراد کی شادی خانہ آبادی کے سلسلے میں بات چیت آگے بڑھ سکے گی۔ آپ اپنے ورکرز یا قریبی ساتھیوں کے ساتھ مل کر کسی پارٹی وغیرہ کا اہتمام کریں گے۔ اس میں گھر کے دوسرے افراد بھی شرکت کر سکیں گے۔ رومانوی عنصر غالب رہے گا۔ سماجی زندگی میں مصروفیات بڑھ سکیں گی اور کسی اہم امور کے سلسلے میں خوشخبری سننے کو ملے گی۔ آپ کی نجی ترقی کے لیے بھی کوشاں رہنے کے امکانات ہیں۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف اور پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھنی چاہیے، جو کہ آپ کے لیے فتح نامے کا کام بھی کرے گی۔ برج قوس گھریلو معاملات اور سرمایہ کاری سے متعلقہ امور میں کامیابی رہے گی۔ اجتماعی اور سماجی امور میں حصہ لے سکیں گے۔ اس دوران غیر ضروری بحث سے گریز کریں۔ گھریلو جائیداد وغیرہ اور سرمایہ کاری کے معاملات کامیاب رہیں گے۔ بعض قریبی افراد آپ کے خیالات سے اختلافات کریں گے، اہم منصوبوں کو عملی شکل دے سکیں گے۔ نجی ترقی کے لیے اہم منصوبے بنائیں گے۔ کام کے سلسلے میں مصروف رہیں گے۔ آگے بڑھنے اور ترقی کے لیے اپنی صلاحیتیں استعمال کرنے کا موقع ہے۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف اور پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھنی چاہیے، جو کہ آپ کے لیے فتح نامے کا کام بھی کرے گی۔ برج جدی زیادہ وقت دوستوں کے ساتھ گزرے گا۔ فضول خرچی سے گریز کریں۔ فضول قسم کے لوگوں سے خاص احتیاط کی اشد ضرورت ہے۔ بعض نئے دوست حلقہ احباب میں داخل ہوں گے۔ رفاہی کاموں میں دلچسپی رہے گی۔ مذہبی علماء وغیرہ کے محافل میں شرکت کرنے کا موقع ملے گا اور ان امور میں دلچسپی رہے گی۔ آپ کے روشن خیالی میں بھی اضافہ ہو سکے گا۔ مستقبل اور خاندانی امور میں آپ کے لیے دلچسپی کافی زیادہ بڑھ جائے گی۔ کوئی دیر دینہ خواہش پوری ہو سکتی ہے۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف اور پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھنی چاہیے، جو کہ آپ کے لیے فتح نامے کا کام بھی کرے گی۔ برج دلو غیر ضروری اشیاء کی خریداری کی طرف رجحان رہے گا۔ مہمانوں کی آمد و رفت بجٹ کو متاثر کر سکتی ہے۔ اولاد کی طرف سے خوش نصیبی حاصل ہوگی۔ جائیداد کے امور میں بھی درپیش ہوں گے۔ خرید و فروخت کرنا بھی آپ کے لیے منافع بخش ثابت رہے گا۔ مخلص افراد کا تعاون حاصل کر سکیں گے۔ حیثیت و شخصیت میں بھی اضافہ ہوگا۔ اہم امور میں بعض دوست مددگار ثابت ہوں گے۔ سماجی پوزیشن بھی کافی زیادہ بہتر رہے گی۔
اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف اور پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھنی چاہیے، جو کہ آپ کے لیے فتح نامے کا کام بھی کرے گی۔ برج حوت، نئے کاروباری معاہدے عمل میں آئیں گے۔ تحریری معاہدے کرتے وقت غفلت اور لاپرواہی کا مظاہرہ نہ کریں، بلکہ کاغذات وغیرہ کی اچھی طرح سے جانچ پڑتال کر لیں۔ نئی سرمایہ کاری میں ترقی کے لیے آپ کو سخت محنت کی ضرورت ہے۔ آپ کی صلاحیتوں میں اضافہ ہوگا، کسی تقریب میں حصہ لینے کا موقع ملے گا، سفر کا بھی امکان ہے۔ گھریلو امور میں دلچسپی رہے گی اور آپ کے لیے رومانوی عنصر بھی کافی زیادہ غالب رہے گا۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف اور پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھنی چاہیے، جو کہ آپ کے لیے فتح نامے کا کام بھی کرے گی۔ میں آپ کو بتاتا چلوں، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں اپنا ذائچہ بنوانے کے لیے، اپنا روحانی علاج کروانے کے لیے، جادو ٹونا اور نظر بد کی کاٹ کروانے کے لیے، اور اپنا لکی پتھر جاننے کے لیے۔ اس کے علاوہ آپ ہم سے اصل اور گارنٹڈ پتھر بھی اپنے ستارے کے حساب سے لے سکتے ہیں اور اپنے ستارے کی لو بھی حاصل کر سکتے ہیں، جس کے لیے آپ ہمارے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔